आज की ये म्यूजिकल नाइट, हमारी सकाफती नाइट, हमारी मौसीकी जो बिला तफरीक तमाम दोस्तों को जोड़ने का काम करती है, और आज इसीलिए ये पंडाल सजाया और बहुत सारे हमारे दोस्त तशरीफ ला चुके हैं, और आज हमारे जो सिंगर हजरात हैं, जो गुलकार हैं, वो भी यहाँ पे तशरीफ ला चुके हैं। अब बिला तमहीद हम आज के प्रोग्राम का आगाज करते हैं, और प्रोग्राम का आगाज आज हम थोड़ा डिफरेंट तरीके से करेंगे कि हम सूफियाना कलाम दो अशार आपके सामने पेश करूंगा, और उसके बाद एक हमारी कराची से टीम आई हुई है PKMT, वो एक 10 से 15 मिनट का प्ले, एक ड्रामा आपके सामने पेश करेंगे, और उसके बाद कंटिन्यूसली हमारा ये प्रोग्राम जो मौसीकी का, म्यूजिक का है, वो जारी और सारी रहेगा, और हम चाहेंगे कि 10 बजे से पहले पहले इसको फाइंड अप करें। तो मेरे आने वाले तमाम दोस्तों से गुजारिश ये भी होगी कि हम शॉर्ट टर्म में रहते हुए अपनी परफॉर्मेंस पेश करेंगे। बहुत शुक्रिया जी, अपने लिए जरा तालियां बजा दें ताकि आपके मौजूद होने का यहाँ पे मुझे पता चले। थैंक यू। हेलो, और
اور تمام دوستوں دا جی میں زفر نے شکریہ ادا کیتا میں بھی شکریہ ادا کرنا اور اے جڑا پروگرام ہے تہاڈا اپنا پروگرام ہے جی میں ترائے ویکس ہیں ترائے وسے بمن کٹ ہیں اور میں کو خوشی تھی پئی ہے کہ این وسے بمن کٹ نے سکو دوا دیتی ہے اور اسیں آئے ہیں اور میرے خیال یہ امن ہے یہ صرف سارا مسئلہ نہیں یا میرے گھر دا مسئلہ نہیں یا ملتان شہر دا مسئلہ نہیں یہ سارے گھراں دا مسئلہ ہے کہ ایسا اگر گھروں کے ایک محبت پیار اور یہ شانتی کو ودھاؤ کتنے اپنا اپنا کردار ادا نہ کرے سوں تو میرے خیال سارے ملک کا امن جڑا ہے سارے ملک کی جڑی محبت ہے اور سارے یہ برسگیر کی جڑی روایت آئی محبت دی پیار دی وہ شاید ختم تھی گئی ویسے اور کافی حد تک تھی چکی ہے لیکن اصل محبت کو امن کو روایت کو واپس کن کے آمن کتنے سارا اپنا کردار ہے وہ لازمی ہے اصا گھر کے یعنی سب تو پہلا جڑا کام ہوندا ہے محبت کو یا شانتی کو یا پیار کو گھٹ کرن کتے او سارا اپنا ایک کردار ہوندا کہ اساں بالک کو آدھے کہ جڑے تیرا او چاچا ہے یا او ماما ہے او صحیح کوئی نہیں ایویں ہے نا اساں آدھے کہ تیرا او رشتہ دار یا تیری او پھپھو جڑی ہے او پھپھے کٹنی ہے او صحیح کوئی نہیں او کیا سا کرندے پے ہونے کہ بالاں دے ذہن دے وچ نفرت پیندے پے ہونے اور جڑی نفرت ودھی ہے بال کے جوان تھی جی وہ آپس کے رشتے دار کی جی کوئی شریک بازی آدھے یا جی آدھے کہ شراکت ہے سارے رشتے وہ اتنے دشمنی کی بنیاد بھی رکھ دینا اصا تو لہٰذا سارا ہر فرد کا ہر آدمی کا ہر انسان کا وہ مسلمان ہے چاہے وہ کرسچن ہے چاہے وہ ہندو ہے چاہے وہ شیعہ ہے چاہے وہ سنی ہے چاہے وہ اہل حدیث ہے اندر یہ فرض بنتا ہے کہ محبت دے پیار دی سب کی جی پہلی گال ہے وہ اپنے گھر تو شروع کرے اور اپنے بالوں کو یہ آکھے کہ سارے انسان چنگے ہیں کوئی برا کوئی نہیں انسان یہ معاشرہ ہے جڑا آ کے انسان کو ورگلا کے ایک دشمن بنا ایک بہت تو لہٰذا سب کوشش کرنی چاہیے کہ اصل گھر کے محبت کا آغاز کروں اور یہ جی اج کی محفل ہے اج کی جی اصل ثقافت کی ایک محفل ہے موسیقی کی محفل ہے یہ میرا کہ نہ ونے اساؤں گلوکاروں کو داد دوں گلوکار سن سن ان کی آواز بہت اچھی ہو سی اندر نال نال جڑا سارا جڑا پورا پروگرام ہے ساری پوری پانچ چھ مہینے کی ادارے کی محنت ہے چاہے وہ سوجھلا ہے چاہے وہ دن نیوز ہے چاہے وہ آئی ایم ٹی وی ہے ان کی جڑی محنت ہے اگر اصل دیں کہ اصل چھ مہینے بعد اتوں چلے ونوں تو سب کو نظر آنا چاہیے اگر اصل اگلے چھ مہینے بعد آنے کہ اتوں کے لوگ آپس سے پیار سے محبت کے نال رہن اور جی یونین کونسل مخدوم رشید ہے وہ ایک ماڈل ہے اور اتوں کے لوگ جڑے پورے پاکستان کے مشہور تھی ونے کہ وہ محبت کرنے والے وہ آپس سے رل مل کے رہن والے اور میں زیادہ ٹائم نہ گن سا کیونکہ ایک ڈرامہ بھی ہے ساری کراچی تو ایک ٹیم آئی ہوئی ہے پورے سندھ کے دوست بھی ہیں ہری پور کے بھی ہیں اور وہ آئے ہوئے ہیں اتنے ملتان تو میں انہوں کو دعوت دیتی ہے کہ ساڈا ایک پروگرام ہے تسا آؤ اتنے تو اتنے ایک ڈرامہ پرفارم کرو جہاں انہوں نے پورے پاکستان میں کرنا ہے وہ جو ڈرامہ ہے وہ کسانوں کے حوالے نال ہے کسانوں کے مسائل کے حوالے نال ہے اور یہ بھی ہے کہ حقیقت ہے کہ پچھلے 70 سالوں تو جڑا کچھ حکومت جڑی ہے پاکستان کی وہ کسانوں کے نال کہندی بھی شاید وہ بہتر کوئی نہیں کیونکہ اگر سارا پاکستان کا کسان خوشحال ہو سی پاکستان کا مزدور خوشحال ہو سی تو والی سارے پورے پاکستان میں امن تھی سی تو یہ واسطے کسانوں کے ایشو کے ڈرامے گال بھی تھی سی اور میں آخری ایک چاند اشار کے نال اجازت چاہتا جڑا سارا مقصد ہے کہ سراں دے میرے آسمان کوئی نہ ہوئے سراں دے میرے آسمان کوئی نہ ہوئے اتنے اتنا بھی خوشگواں کوئی نہ ہوئے ساکو برابری کا بیج بونا ہے کہ چھوٹا وڈا انسان کوئی نہ ہو بہت شکریہ ظہور جویا صاحب اور آج آئی ایم ویری ہیپی میرے دوست سارے یہاں پہ شامل جو ہمیں روزانہ ہم سبھی کو ملتے ہیں تو آج ہمارے اس وسے بمن کٹ کا جو ٹائٹل سانگ اس سے ہم آغاز کرنے جا رہے ہیں اور یہ گیت لکھا ظہور جویا صاحب نے اور اس کو گایا ہے الطاف حسین جو سروں کے سفیر آج آپ کے سامنے پرفارمنس پیش کریں گے اور میں خود ظفر شاہین مل کے ہم گانا گائیں گے اور آپ ہمارے ساتھ دیں گے ٹھیک ہے جی ہماری آوازیں اتنی اچھی نہیں ہیں لیکن آپ کی تالیاں اتنی اچھی ہونی چاہیے کہ ہماری آواز اس میں دب جائے اور تالیاں بہت ہونی چاہیے ٹھیک ہے تو میں دعوت دے رہا ہوں میرا ساتھ دینے کے لیے تشریف لائیں گے جناب الطاف حسین طافی